बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम मौजूद हैं मरीर चौक मरीर रोड के मुकाम पर, जहाँ पे गुज़िश्ता 3 रोज़ से जमात इस्लामी की जानिब से धरना दिया गया है और उनके मुतालबात के हवाले से भी गुज़िश्ता 2-3 वीडियोस में हमने आपको आगाह किया था कि किन मुतालबात के बेस पर जमात इस्लामी ने ये धरना दे रखा है। ये मरकज़ी स्टेज है जहाँ पे उनकी जमात इस्लामी की जो कायदीन है वो यहाँ से गाहे बगाहे अपनी जो कारकुनान है उनसे खिताब भी कर रहे हैं और उनका जोश भी उबार रहे हैं। तो ये मरकजी जो कायदीन है इस वक्त यहाँ पर मौजूद है, क्योंकि अभी जो हुकूमत है हुकूमत के साथ उनके मुज़ाकरात जो है वो चल रहे हैं और लियाकत बलोच जो है वो जमात इस्लामी की क़ियादत कर रहे हैं, जो कि मुज़ाकराती टीम अभी हुकूमती जो वफ़द थे जिन्होंने मुज़ाकरात के लिए एक कमेटी तश्कील दी थी उनके साथ मुज़ाकरात करने के लिए गए हुए हैं। लेकिन यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि कारकुनान की बड़ी तादाद इस वक्त यहाँ पर मौजूद है और आज क्योंकि खवातीन ने भी बाहर निकलना था जमात इस्लामी की और मगरिब के बाद खवातीन की तादाद शायद हमें नजर आए, लेकिन इस वक्त चंद ही खवातीन इस वक्त इस पंडाल में मौजूद हैं और वो भी इन्हीं मुतालबात को लेकर आज बाहर निकली हैं। खवातीन भी अपने हक के लिए आज बाहर निकली, इनसे भी हम बात कर लेंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। क्या कहेंगे, मुतालबात लेके आप लोग निकले हैं, गर्मी भी है और आप आज निकल आए हैं घर से, कोई उम्मीद है कि क्या क्या मुतालबात है उन हवाले से बताइए। सारी अवाम एक हो जाए ना तो इनकी छुट्टी हो जाएगी। अगर सारी अवाम एक हो, अब घरों में बैठे हो सबको निकलना चाहिए, अपने हक के लिए निकलना चाहिए। वैसे तो हम इमरान खान के टाइगर हैं, लेकिन हम इनका साथ देने के लिए हक के लिए आए हैं। अच्छा है इमरान खान के लिए, लेकिन ये हक पे है कि महंगाई है, बिजली के बिल ज्यादा हैं, तो आप आज निकली हैं। जी, इसलिए हम इधर आए हैं। छोटे छोटे वो घर में बच्चे छोड़ के बेटी कहती मम्मा ना जाए, मैंने कहा नहीं, हमें निकलना चाहिए। इसी तरह के सब लोग सोचे तो निकलना चाहिए और इसे हुकूमत की छुट्टी करवानी चाहिए। इन्होंने क्या अवाम को समझा हुआ है, गुलाम बनाया हुआ सबका इन्होंने। बिल्कुल है तो पीटीआई के दिल से, लेकिन क्योंकि जमात इस्लामी ने महंगाई के खिलाफ अवाम को रिलीफ देने के लिए ये धरना दे रखा है, तो ये भी अपने घर से जमात को पीछे छोड़ कर के नहीं, मैंने पीटीआई के साथ ही नहीं रहना है, तो महंगाई के खिलाफ मैंने अपना आवाज़ उठाना है। ये भी अपने घर से बाहर निकली हैं और बहुत यंग एक लड़की भी यहाँ पर मौजूद है, इससे भी हम बात करते हैं। ये बताएं, आप भी पीटीआई की होंगी यकीनन, और आज आप क्यों निकली हैं बाहर? महंगाई के खिलाफ निकले हैं, साथ देने के लिए निकले हैं सबका। इस हुकूमत के साथ नहीं रह सकता कोई भी, इतनी महंगाई में नहीं रह सकते। अगली अवाम के लिए, अगली जो हमारी नस्ल है उसके लिए भी तो सोचना चाहिए। बिल्कुल नौजवान जो खवातीन है वो भी ये सोच रही हैं कि हमने भी घर से बाहर निकलना है, अगर अगले नस्लों का सोचना है तो हम भी घरों से जब तक बाहर नहीं निकलेंगे तो महंगाई का जो एक जिन बेकाबू हो चुका है वो फिर अवाम को मजीद अपने बोझ तले दबा के रखेगा। मजीद भी बात कर लेती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये बताइएगा कहाँ से आप आई हैं और कब तक यहाँ पे बैठेंगी? कल तो हमने सुना है कि खवातीन का धरना होगा इस मुकाम पर, तो कल भी आएंगी, और आज क्या कहेंगे, बिजली के कितने बिल आते हैं, किस तरह से उनकी अदायगी होती है, और आज क्या? हम भावल नगर से आए, आज मैंने वापस जाना था लेकिन मैं गई नहीं, सिर्फ इस धरने में शिरकत करने के लिए कि ये जो हुकूमत है नाजायज तरीके से आई है, इसको खत्म होना चाहिए। बेसिकली हम पीटीआई के हैं, लेकिन जमात इस्लाम ने एक बहुत बड़ा स्टेप लिया है तो हम उनका साथ देंगे। और मरियम नवाज, ये नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, ये सारा खाना खत्म होना चाहिए। और मेरा तो दिल करता है इनको पकड़ के पार्लियामेंट जाके ना ऐसी फेंटी लगाई जाए ना, ये याद रखे ये लोग, जितना इन्होंने अवाम को जलील किया हुआ, बिजली के बिल, गैस के बिल, के हमारी पहुंच से बाहर है। हम इस हुकूमत के सख्त खिलाफ हैं। बिल्कुल। अच्छा, कहाँ से आई थी आप? सॉरी, बहावल नगर से। बहावल नगर से ये खवातीन जो कारकुनान है वो यहाँ पर आई हैं और इनका यही मुतालबा है कि जी हम अगर पीटीआई के भी हैं, लेकिन पीटीआई के होने के बावजूद जो महंगाई बेकाबू होती जा रही है और गरीब आवाम उस महंगाई में पिसते जा रहे हैं, तो उस हवाले से ये आज बहावल नगर से जो है खवातीन यहाँ पर आई हुई हैं और अपने मुतालबात जो मुताबिक ही जो कायदीन है, जो कारकुनान है, वो काम करेंगे। और ये मैं दिखाना आपको चाह रही हूँ कि ये वो पंडाल है जहाँ पर जो कारकुनान की तादाद है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी हद तक कारकुनान की जो तादाद है वो आपको यहाँ पर नज़र आएगी। और यहाँ पे कारकुनान ने झंडे भी हाथों में उठाए हुए हैं और इस वक्त बैठ के इस इंतजार में है कि जो क़ियादत मुज़ाकरात के लिए गए थे उनका क्या अभी तक जो है मुज़ाकरात का जो दौर है वो कहाँ तक पहुँचा है।
تو مزید بھی جو قیادت ہے ان سے ہم بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کی کیا مزید ڈیمانڈ کیا ہیں اور ابھی جو مذاکرات ہو رہی ہے اس حوالے سے کیا اپڈیٹ ہے. یہ بتائیے گا، مذاکرات تو ہونے جا رہا ہے، کیا کہیں گے کہ یہ جو دور ہے اگر کامیاب نہیں ہوتا ہے مذاکرات کا تو اگلا لائی عمل کیا ہوگا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی تک یہ بات بالکل واضح ہے کہ ہمارے اپنے مطالبات ہے. کل 10 نکات پیش کیے حافظ نعیم الرحمان صاحب نے حکومت کو. اگر یہ مطالبات مانے جاتے ہیں تو پھر تو ظاہری بات ہے ہمارا کام تو یہی ہے کہ ہم مطالبات منوائے. مطالبات مانے جاتے ہیں تو ہم واپس چلے جائیں گے، اگر نہیں تو ظاہری بات ہے یہ حافظ صاحب کہہ رہے ہیں کہ دھرنا آگے بڑھتا جائے گا اور یہ مہینوں پہ محیط ہو سکتا ہے. کیا کہ مہینوں بیٹھ جائیں گے یہاں پہ؟ بالکل بیٹھ جائیں گے، یہ تو ہماری تاریخ ہے. انشاءاللہ ہم بیٹھیں گے، منظم ہے ہم اور ہمارے ارادے پختہ ہے اور پرعزم ہے اور انشاءاللہ بیٹھے رہیں گے. کچھ جائیں گے، کچھ آئیں گے اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا انشاءاللہ. بالکل یہ بات تو ٹھیک کہی ہے کہ منظم ہے، کیونکہ جو جب بھی دھرنے ہوتے ہیں تو دیکھنے میں یہی آتا ہے کہ اسلام آباد اور راول پنڈی کے سنگم میں چلنے والی جو میٹرو بس سروس ہے اس کو معطل کیا جاتا ہے، اس کو بند کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے شہری جو ہے وہ خاصا پریشان ہو جاتے ہیں. کیونکہ سستی سروس ہے تو سارے لوگ وہی یوز کرتے ہیں، لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم منظم ہیں تو آپ جو میٹرو بس سروس ہے اس کو بحال کریں. تو اب جو میٹرو بس سروس ہے وہ صرف کمیٹی چوک کے علاوہ تمام جتنے بھی اسٹیشنز ہیں وہ بحال ہے اور اپنی جو روٹین کی ان کی جو سروس ہے وہ دے رہی ہے. تو ابھی فی الحال تو یہ ہے کہ حکومت کے ساتھ ان کے مذاکرات بھی چل رہے ہیں، خواتین کارکنان بھی یہاں پہ آ رہی ہیں اور ان کا جوش بھی ہمیں دیکھنے کو آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی آل دو سپورٹر ہے لیکن جماعت اسلامی کے ساتھ وہ اس مہنگائی کے خلاف یہاں پر نکل آ چکے ہیں. عامر بلوچ سے بات کرتے ہیں جو کہ کافی ایکٹیو ہے. اور عامر یہ بتائیں، خواتین نے بھی آنا ہے ابھی اور کافی جذبہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں. کچھ خواتین سے بات ہوئی تو وہ کہہ رہے ہیں ہم ہیں تو پی ٹی آئی کے سپورٹرز لیکن جماعت اسلامی کے ساتھ اس لیے نکلیں کہ مہنگائی کے خلاف آواز اٹھائی جا رہی ہے. تو کیا کہیں گے، مذاکرات ہو رہے ہیں، ناکام ہوئے تو کیا لائی عمل ہوگا؟ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، جماعت اسلامی عوامی ایجنڈے کو اور عوامی ایشوز کو لے کر سامنے آئی ہے. یہ وہ ایشو ہے جو پی ٹی آئی کے ورکر کا بھی ہے، یہ نون لیگ کا اگر کوئی ورکر بچا ہے تو ان کا بھی ہے اور یہ پیپل پارٹی کے ورکر کا بھی مسئلہ ہے. یہ حتیٰ کہ یہاں پولیس اہلکار جو ہمیں روکنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے گھر بھی بجلی کا بل وہی آ رہا ہے جو ہمارے گھر میں آ رہا ہے. تو اس وقت یہ پوری قوم کا مسئلہ ہے، اس کے لیے جماعت اسلامی جدوجہد کرنے نکلی ہے. تو آج یہ ہمارا دھرنا جاری ہے اور اس حوالے سے آج بیک ڈور پہ ہمارے مذاکرات بھی شروع ہوئے اور مذاکرات اور دھرنا بیک وقت جاری رہیں گے. اور جب تک کوئی ٹھوس عملی اقدامات عمل درآمد کی صورت میں سامنے نہیں آتے تب تک ہمارا دھرنا انشاءاللہ جاری رہے گا. اور یہ اگر بالفرد حکومت ہمارے مطالبات نہیں مانتی یا کسی قسم کی ڈیلنگ ٹیکٹکس کو کھیلتی ہے تو پھر انشاءاللہ ڈی چوک کا آپشن بھی ہمارے پاس موجود ہے. عامر ویسے تو کہا جاتا ہے کہ جو بھی دھرنے آتے ہیں ان کے لیے بریانی، ان کے لیے یہ وہ چیزیں ساروں کا بندوبست کیا جاتا ہے، ان کو یہ یہاں سے پرووائڈ کیا جاتا ہے. اس حوالے سے کیا کہیں گے، جماعت اسلامی کس طرح سے اپنے کارکنان کی جو ساری نیڈز ہیں، ضرورت ظاہر سے باتیں ہوں گی، وہ کس طرح سے پوری کر رہے ہیں؟ جماعت اسلامی ایک منظم جماعت ہے. جماعت اسلامی کوئی بھی پروگرام طے کرنے سے پہلے اس کی تمام نیٹی گریٹیز کو طے کرتی ہے، اس سے متعلقہ امور تمام ان کا جائزہ لیا جاتا ہے اور بھرپور منصوبہ بندی کے بعد پروگرام جو ہے وہ ہمارا بنایا جاتا ہے. دیکھیں یہاں بھی بن رہی ہیں کھانے، یہاں بھی بن رہے ہیں، لیکن یہاں کوئی ٹکٹ کا امیدوار نہیں ہے کہ جس نے اپنے ڈبے پر اپنا پرنٹ چھپوا کر لگوایا ہو. یہاں انہی کارکنان سے پیسے اکٹھے کیے گئے ہیں اور انہی کے فنڈ سے جو ہے وہ دھرنا چلایا جا رہا ہے. دیکھیں بن رہی ہیں، کھانے بھی بن رہے ہیں، کھانے پک بھی رہے ہیں اور مختلف قسم کے پکوان جو ہیں وہ ان کو کھلائے بھی جا رہے ہیں اور بھرپور منظم انداز سے ہماری کمیٹیاں جو ہیں وہ آپریشنل ہیں اور وہ ایک نظام کے تحت جو ہے وہ تمام افراد تک حتیٰ کہ میڈیا کے افراد تک بھی کھانا پہنچا رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ میں نے یہ بھی دیکھا تھا کل کہ کچھ گیمز بھی کھیلی جا رہی تھی. بالکل کھیلتے ہیں. جب امیر محترم کی تقریر ختم ہو جاتی ہے اور اس کے بعد دھرنا جو ہے بریک آتی ہے دھرنے میں تو اس وقت کرکٹ کھیلی جاتی ہے، فٹ بال کھیلی جاتی ہے. ہمارے بزرگ بھی جو ہے وہ جوانی کی لہر دکھاتے ہیں اور اس کے بعد کھیل کود کا یہاں منظر پیش کرتے ہیں. تو یہ دھرنا جو ہے یہ فیملی دھرنا ہے، یہاں بچے بھی آ رہے ہیں، فیملیز بھی آ رہی ہیں اور ہم پورے جلمہ شہروں سے کی عوام سے بھی یہ اپیل کرتے ہیں کہ آئیں اس دھرنے کے اندر اور اپنی آواز بلند کریں. یہ ہر ایک فرد کا ایشو ہے اور اس ایشو کے سولو ہونے کے بعد آپ کے کچن پہ بھی بہتری آئے گی، آپ کے گھر کے معاملات میں بھی بہتری آئے گی. بالکل یہ کچھ صورتحال ہے اس وقت اس دھرنے کی. مزید کیا اپڈیٹ یہاں سے ہوتی ہے، مذاکرات کامیاب ہوتے ہیں یا یہ دور ناکام رہتا ہے مذاکرات کا، اس تمام تر صورتحال سے مزید آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے.